پولیس نے نا مجھے ادھر بلایا, بچی کو بھی بلایا ہے, تو اکٹھے نا ان کو بٹھا کے نا ان سے بات کی ہے. تو کہتے ہیں یہ ہمارا طریقہ ہے ایسے دونوں کو پاس آمنے سامنے بٹھا کے بات کرنے کی. پولیس کہتی تھی کہ آپ کو تو کیس ہی کمزور ہے, آپ صلح کر لیں ان سے. بڑی مشکل سے میں نے بچے پالے. میں نہیں چاہتی کہ میں اپنی بچی کے, میں انصاف کے لیے آئی ہوں بس ادھر, کہ مجھے انصاف چاہیے. سیالکوٹ جا رہا ہے, گوجرانوالہ جا رہا ہے, کوئی جہاں بھی کوئی جا رہا ہے اپنے گھر پہ, جدھر بھی جا رہا ہے, ہم لوگوں کو نہیں پتا کون سا علاقہ ہے. لیکن یہ جی ہم نے اپنا اپنی حدود پہ جو افسران نے بالا کے حکم سے یہ اپنی حدود نہ نفذ کر دیے کہ یہاں سے ہماری حدود سٹارٹ ہو رہی ہے اور یہاں سے ختم ہو رہی ہے. انشاءاللہ آگے سے اس طرح کا کوئی واقعہ نہیں ہوگا. گھر والے اس کو سپورٹ کر بھی رہے ہوں تو جو پولیس اور تھانہ کلچر ہے وہ کبھی بھی وکٹم کو سپورٹ نہیں کرتا, اور نارملی وہ اگر آپ جینڈر وائز جائیں تو فیمیل کے کیسز کے اندر وہ سپورٹ نہیں کرتے. جیسے یہ موٹر وے کا یہ اکرنس اگر میڈیا پہ رپورٹ نہ ہوتا تو لوکیٹرز یوز نہیں ہونے تھے. پولیس اور سٹیٹ اپنی رسپانسبلٹی پورے طریقے سے پوری نہیں کر رہی. جیسے اس کیس کے اندر آپ یہ دیکھیں کہ اگر آئیڈینٹیٹی آف وکٹم آپ نے چھپانا تھا تو اس کے کئی لیگل ویز ہمارے پاس تھے, پھر پولیس کو خود کمپلیننٹ بننا چاہیے تھا. اب دیکھیں کہ کمپلیننٹ اس کیس کے اندر پہلے دن ہی ایکیوز کو فیور کر رہا ہے.